الله أكبر الله أكبر. يا ربي لا إله إلا الله. مجھے ان زمینوں کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرما. وہ زمینیں جہاں تو نے مجھے حاکم مقرر کیا. مودی اور اس نے ہماری یہ غور سے سن لیں کہ دشمنی اور دھڑا پیٹنا ہمیں آتا ہے. اگر دشمنی کرنے پہ آ جائیں تو ہم اپنی کشتیاں جلا کر اندلوس آتے ہیں, اور اگر ہم میدان میں آ جائیں پھر ہم سپاہ سالار کی عمر کو نہیں دیکھتے, وہ 16 کا ہے یا 17 کا ہے. دیبل میں آ کے اسلام کا جھنڈا گاڑ دیتے ہیں. اور چلے ہو کدے عشق دے طوفان بھی ڈکے گئے, عشق دے طوفان نہیں ڈکے جاندے اور عاشقاں نال پنگے نہیں لے جاندے. مانا کہ تم تعداد میں بہت ہو لیکن ہم بھی ترک ہیں. جب تک ہم میں سانس ہے کافروں کے خلاف یوں ہی کھڑے رہیں گے تاکہ اسلام کا پاک جھنڈا پوری دنیا میں شان سے لہرایا جا سکے. تو نے مجھے محمد کا در چھوڑ کر جانے والوں دعا نہ گزارا تو پھر کیا کرو گے, ہمیں کیا, چلو تم خدا ہی کو مانو, خدا اگر نہ مانا تو پھر کیا کرو گے.